बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम तारीख़ बैतुल्लाह शरीफ और इसके फ़ज़ाइल बयान करने की सआदत हासिल कर रहे हैं। दुनिया के अंदर कौन ऐसा मुसलमान है जिसे बैतुल्लाह से मोहब्बत नहीं है और वो इसके हालात के बारे में आगाही नहीं चाहता। ये वो मुक़द्दस घर है जिसकी अहमियत, फ़जीलत, अज़मत और सआदत मुसल्लम है, जिसकी जाज़बियत और कशिश अज़हर मिन अश-शम्स है, जिसकी शान व शौकत काबिल रश्क है, जिसका जाह जलाल काबिल फ़ख्र है, जिसकी दिल आवेज़ी और सहर आफरीनी लासानी है, जिसकी मदा सराई अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी मुक़द्दस तरीन किताब कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के अंदर इरशाद फरमाई, इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकम व हुदल लिल आलमीन फ़ीहि आयातुम बय्यनातुम मकाम इब्राहीम वमन दखलहु काना आमिना। सबसे पहला घर जो लोगों की इबादत के लिए, हज व तवाफ़ के लिए बनाया गया, ये बरकत वाला और अहले आलम के लिए बाइस हदायत है। इसके अंदर कुदरत की कई निशानियाँ और मकाम इब्राहीम है, और जो भी इसके अंदर दाखिल हो गया वो अमन के अंदर आ गया। नबी मुकर्रम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान आलीशान के मुताबिक यहाँ पर हर नेकी 1,00,000 नेकी का दर्जा हासिल कर लेती है। ये वो घर है जिसकी दास्तान अनोखी है, जिसकी सरगुज़श्त निराली है। ये शहर मक्का के सेंटर में वाक़या है। ना सिर्फ शहर मक्का के सेंटर में बल्कि पूरी रूए ज़मीन का सेंटर भी यही है। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अर्श के ऐन नीचे वाक़या है। कुरान मजीद के अंदर इसे कई नामों से पुकारा गया है, बैतुल्लाह, काबतुल्लाह, बैतुल अतीक और मस्जिद हराम वग़ैरह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने अर्श के नीचे फ़रिश्तों के लिए एक घर बनाया जिसके ज़ुमुर्द के 4 सुतून और जो सुर्ख याकूत से ढके हुए हैं। अल्लाह करीम ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि इस घर का तवाफ़ करो और अर्श मुअल्ला को छोड़ दो। तो फ़रिश्तों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुक्म की तामील करते हुए अर्श मुअल्ला को छोड़कर इस घर की इबादत की, इस घर का तवाफ़ किया और यहाँ पे नमाज पढ़ी। ये फ़रिश्तों का काबा है, इसे बैतुल मामूर कहते हैं। यहाँ पर रोज़ाना 70,000 फ़रिश्ते इबादत के लिए दाखिल होते हैं और फिर दोबारा उनकी बारी नहीं आती। अल्लाह करीम ने फ़रिश्तों को हुक्म दिया कि इस घर की तरह ज़मीन के ऊपर एक घर बनाया जाए। फ़रिश्ते ज़मीन के ऊपर आए। मक्का मुआज़मा के अंदर फ़रिश्तों ने इस काबा को तामीर किया, और ये काबा फ़रिश्तों के काबा बैतुल मामूर के बिल्कुल बिलमुकाबिल ऐन नीचे वाक़या है कि बैतुल मामूर से कोई चीज़ गिराई जाए तो वो काबतुल्लाह के छत के ऊपर आकर गिरेगी। अल्लाह करीम ने ये फ़रिश्तों से, सबसे पहले फ़रिश्तों से काबा तामीर फरमाया और फिर फ़रिश्तों ने इसका तवाफ़ किया, इसके अंदर नमाज पढ़ी। फिर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जन्नत से ज़मीन के ऊपर भेजा, आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम यहाँ पे फ़रिश्तों की आवाज़ें ना सुनकर परेशान और उदास हैं। अल्लाह करीम से अर्ज़ करते हैं, अल्लाह क्या बात है, मुझे फ़रिश्तों की आवाज़ें सुनाई नहीं दे रही। तो अल्लाह करीम ने फरमाया, तुझे तेरी गलती की वजह से फ़रिश्तों की आवाज़ों से महरूम कर दिया गया है। अब तुम यूँ करो कि ज़मीन के अंदर एक घर बनाओ और उसका तवाफ़ करो, जैसे फ़रिश्तों को तूने बैतुल मामूर का तवाफ़ करते हुए देखा। तो सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलातु वस्सलाम की निशानदही पर एक घर तामीर किया जो ऐन बैतुल मामूर के नीचे है। फिर सैयदना आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इसका तवाफ़ किया। फिर अल्लाह करीम ने हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ वही फरमाई कि ए आदम, तेरा हज कबूल हो गया है। ए आदम,
تو دنیا کے اندر پہلا انسان ہے اور یہ دنیا کے اندر پہلا گھر ہے۔ فرشتوں نے آپ کو آپ کے حج کی قبولیت پر مبارکباد دی، اور فرشتوں نے بتایا کہ اے آدم علیہ السلام، آپ سے پہلے 2000 سال قبل ہم نے اس گھر کا طواف کیا تھا، اس کا حج کیا تھا۔ سیدنا آدم علیہ السلام تعمیر بیت اللہ سے فارغ ہو کر بارگاہ الہی میں عرض کی، اللہ، ہر مزدور کی مزدوری ہوا کرتی ہے اور میری بھی مزدوری ہے۔ اللہ کریم نے فرمایا ٹھیک ہے تو آپ مجھ سے مانگ لیں۔ سیدنا آدم علیہ السلام نے بارگاہ الہی میں دعا کی، اللہ مجھے جہاں سے نکالا ہے وہیں پر واپس بھیج دے۔ تو بارگاہ الہی سے جواب ملا، تمہاری دعا مستجاب ہوئی۔ پھر انہوں نے دعا کی، پروردگار میری اولاد میں سے جو بھی یہاں پر آئے اپنے گناہوں کا اعتراف کرے جیسے میں نے کیا ہے، اس شخص کو بھی اللہ معاف فرما دینا۔ تو اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، آدم تمہاری دعا مستجاب ہوئی۔ آدم علیہ السلام کی بنائی ہوئی یہ عمارت حضرت نوح علیہ السلام تک قائم رہی، پھر طوفان نوح میں یہ منہدم ہو گئی اور اس کی بنیادیں پوشیدہ ہو گئیں، اور سطح زمین سے بلند ایک ٹیلے کی مانند ابھری ہوئی جگہ جو ہے وہ دکھائی دیتی تھی۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے دور تک یہ یوں ہی رہی۔ البتہ لوگوں کو معلوم تھا کہ یہ کعبۃ اللہ کی جگہ ہے، لوگ آتے یہاں پر دعائیں کرتے اور جو بھی دعا کرتے وہ بارگاہ الہی میں شرف قبولیت پاتی، اور زمین کے اطراف و اکناف سے لوگ یہاں پر حج کرنے کے لیے بھی آتے تھے۔ پھر اللہ رب العزت نے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنے بچے کو اور اپنی بیوی کو یہاں پر چھوڑ کر جاؤ۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اللہ رب العزت کے حکم کو بجا لاتے ہوئے اپنی اہلیہ کو اور اپنے ننھے لخت جگر سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو یہاں پر چھوڑ کر چلے گئے، اور جاتے ہوئے یہ دعا کر رہے ہیں، ربنا انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاۃ۔ اللہ اس بے آبوں کی آبادی میں میں اپنی اولاد کو بسا رہا ہوں تیرے مقدس گھر کے ساتھ، تاکہ وہ اس گھر کے اندر عبادت اور نماز ادا کریں۔ اللہ کریم نے حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو کچھ عرصہ بعد جب ان کے بیٹے سیدنا اسماعیل علیہ السلام شباب اور جوانی میں پہنچے تو حکم دیا کہ یہاں پر میرا گھر تعمیر کیا جائے۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اپنے فرزند ارجمند سیدنا اسماعیل علیہ السلام کو اپنے ساتھ ملایا، اور سیدنا جبریل علیہ السلام نے نشاندہی فرمائی، اور اس جگہ پہ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے کعبۃ اللہ تعمیر کر دیا۔ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ یوں ہے کہ وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيل، جب ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اور ان کے فرزند ارجمند سیدنا اسماعیل علیہ السلام خانہ کعبہ کی بنیادوں کو اٹھا رہے تھے، اس کا مطلب ہے بنیادیں پہلے موجود تھیں، اور انہی بنیادوں پر سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے اس کعبہ کو تعمیر فرمایا۔ سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے بعد ایک ملت کے بعد دوسری ملت اور ایک امت کے بعد دوسری امت آتی رہی، بیت اللہ شریف کے ساتھ اپنی والہانہ محبت عقیدت جو ہے وہ بجا لاتے رہے، اور یہاں پر یہ گھر جو ہے اس کی سجدہ ریزیوں سے آباد رہا، اور کئی دفعہ یہ اثر نو بھی تعمیر ہوا۔ جیسے سیدنا ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کے 2645 سال بعد قریش نے اسے اثر نو تعمیر کیا تھا، اور پھر 72 سال بعد
سیدنا عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی اثر نو تعمیر کی، اور اس کے 10 سال بعد حجاج نے، اور پھر 966 سال بعد سلطنت عثمانیہ کے سلطان مراد خان نے اسے تعمیر کیا۔ پھر ہارون الرشید نے اس کی تعمیر کا ارادہ کیا تو حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے اسے روک دیا اور کہا کہ اسے بادشاہوں کا کھلونا نہ بنایا جائے کہ ایک بادشاہ آئے اس کی تعمیر کرے، دوسرا بادشاہ آئے اور اس کے مسمار کر دے۔ یہ اللہ رب العزت کا مقدس گھر ہے، اور ان کاموں سے بچو۔ تو پھر اس کے بعد اس کی اثر نو تعمیر نہیں ہوئی، اور سلطان مراد خان کی وہ تعمیر اب تک قائم ہے، اور انشاءاللہ قرب قیامت تک قائم رہے گی، لیکن اس کی مرمت اور توسیع کا کام جاری اور جاری رہے گا۔ آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرب قیامت یاجوج ماجوج کے خروج کے وقت پتلی پنڈلیوں والا ایک حبشی، ایک شقی القلب، فرمایا وہ کعبۃ اللہ کو مسمار کر دے گا، اور میں اس کے ہاتھ کے اندر کدال دیکھ رہا ہوں۔ اللہ رب العزت سے التجا ہے، اللہ اس شقی القلب اور بدبخت انسان کی جو انجام ہے وہ ابرہا سے مختلف نہ ہو، اور اللہ کریم ہمیں اپنے مقدس محترم گھر کے ادب، احترام، تقدس اور اس کی احترام کے ساتھ اس کو احترام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وبارک وسلم۔